बंद तालीमी इदारों की बंदिश का मामला। इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के सामने मुल्क भर के तमाम तालीमी इदारों के असातिज़ा किराम की जानिब से धरना दिया गया। धरने के शुरका का कहना था कि तालीमी इदारों को 12 अप्रैल तक मुकम्मल SOPs के साथ खोल दिया जाए। बसूरत दीगर हम कौम के मुस्तकबिल की खातिर एक दफ़ा फिर सरापा एहतजाज होंगे। एहतजाजी शुरका का मज़ीद कहना था, यहाँ पे एलाइड स्कूल F17 कैंपस से यहाँ पे आए थे और हमारे यही मुतालबात थे कि काइंडली स्कूल्स, प्राइवेट स्कूल्स जो हैं वो ओपन किए जाएं ताकि जो बच्चों की तालीम जो है वो ज़ाया हो रही है वो हम कम्प्लीटली तौर पर बच्चों को बिल्कुल उनके कोई पढ़ाई नहीं हो रही, थोड़े मंथ के लिए उनके स्कूल ओपन होते हैं, फिर ऑफ हो जाते हैं, फिर ओपन होते हैं, फिर ऑफ हो जाते हैं। हमारा सबसे पहले ये है कि अब देखें मार्केट्स ओपन है, बाज़ार ओपन है, उनमें कोरोना नहीं फैल रहा है, कोरोना सिर्फ स्कूल्स में फैल रहा है। तो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान का जो बुनियादी है वो तो तालीम है ना। अगर तालीम ही हम लोग नहीं कर रहे, उसको कंटिन्यू नहीं कर रहे, तो हमारा फिर पाकिस्तान में ये बताएं, जब बार बार हुकूमत कहती है तालीम पे हम तवज्जो दे रहे हैं, तवज्जो दे रहे हैं, क्या तवज्जो दे रहे हैं? जी देखें, सबसे पहले पाकिस्तान भर की तलबा तंजीमों का सरबराह होने की हैसियत से मुस्लिम तलबा महाज ये समझती है कि आज पाकिस्तान के नौजवानों से, तालिब इल्मों से कलम छीन ली गई है। आज स्कूल बंद हैं, आज कॉलेजेस बंद हैं, आज यूनिवर्सिटीज़ बंद हैं और हम SOPs पर अमल करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान का तालिब इल्म तैयार है। अगर हुकूमत से हमारा ये मुतालबा है, अगर आप SOPs नहीं बना के दे सकते तो हम आपको SOPs भी बना के देने के लिए तैयार हैं। लेकिन हुकूमत से हमारी गुजारिश है कि आप अपनी नाअहली छुपाने के लिए कलीमुल्लाह, सलीमुल्लाह, कभी HOC, कभी किधर ये मामलात फेंक रहे हैं। इस तरह मामला बनने वाला नहीं है। आज हमारे उस्ताद बेरोज़गार हो चुके हैं, आज तालिब इल्म के हाथ से कलम छीनी जा चुकी है। तो खुदा इस पाकिस्तान पे रहम करें। पाकिस्तान के मुस्तकबिल का सवाल है, नौजवानों और तालिब इल्म के मुस्तकबिल का सवाल है। अच्छा, आज का जो धरना था इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ हमें बच्चों की बका के लिए था कि कम से कम जो हमारे बच्चे इतने अरसे से स्कूल नहीं जा रहे उनको हम दोबारा स्कूल बुलाएं। और ऐसा है कि देखें, जबकि 1 साल हो गया पूरा स्कूल बंद है, तो तब भी कोरोना की जो है शरह वो बढ़ रही है। तो डेट्स मीन के स्कूल से कुछ भी नहीं होता। और दूसरा ये है कि गवर्नमेंट ने देखे हर तरह के अदारे बाकी सारे खोले हुए हैं, हर चीज़ खुली हुई है, फिर स्कूल के ऊपर किस चीज़ की। एनीवे, सो हमने आज अल्हम्दुलिल्लाह डिसाइड ये किया है कि हम लोग 12 तारीख से अपने अदारे खोलेंगे 50% और शरह के साथ इंशाल्लाह। यहाँ पे बहुत सारे एजुकेशनल स्कूल ऑनर्स, टीचर्स और स्टूडेंट्स सब यहाँ पे आए। उनके आने की बुनियादी वजह ये थी कि वो इस मुल्क के अंदर जो तालीमी शोबे के साथ जो खिलवाड़ खेला जा रहा है, जो तालीमी शोबे को इग्नोर किया जा रहा है, और उस हवाले से एहतजाज कर रहे थे कि आप एक लॉकडाउन के अंदर आप बाकी शोबाजात को किसी न किसी हद तक आप इजाज़त देते हैं कि वो अपने अमूर को जारी रखें या किसी टाइमिंग के हवाले से या डेज़ के हवाले से, मगर ये वाहिद शोबा है जो सबसे अहम शोबा है जिसको आप 24/7 बंद करते हैं और कई महीनों तक बंद करते हैं। स्टूडेंट्स का ये दूसरा मुसलसल सेशन है जो कि इफ़ेक्ट हो रहा है, मुतासर हो रहा है, और स्टूडेंट्स की बहुत बड़ी तालीमी नुकसान होने के साथ साथ स्टूडेंट्स की जो इखलाकी जो तरबियत है जो इदारों के अंदर असातिज़ा करते हैं उसका भी बहुत बड़ा फुकदान और बहुत बड़ी उसमें कमी वाक़या हो गई है। और पेरेंट्स भी चाहते हैं, 85% पेरेंट्स गैलप सर्वे के तहत हैं कि वो स्कूल खोलना चाहते हैं। फिर आप NCOC की बात करते हैं तो NCOC की अपनी वेबसाइट के ऊपर ये लिखा गया है और बताया गया कि ऑन इन्फेक्शस रेट बच्चों में सिर्फ 3% है। फिर आप इंटरनेशनल इदारों की बात करते हैं तो यूनिसेफ जो है एक बहुत इंटरनेशनल रिकग्नाइज्ड इदारा है जो ये आपको बताता है कि बच्चों के अंदर कम से कम रेट है, इन्फेक्शस रेट है और मोर्टेलिटी रेट है, और तालीमी इदारों को खोलना बहुत अहम है। उस सबसे बड़ा मसला ये था कि ये शोबा माशी तौर पे बिल्कुल जो है वो कोलैप्स हो चुका है। 10,000 से ज़्यादा स्कूल बंद हो चुके हैं, 7 लाख से ज़्यादा टीचर्स जो है ना बेरोज़गार हो चुके हैं। सर देखें, अल्टीमेटम का लफ्ज़ जो है ना हमारे लिए सूट नहीं करता। हम उस्ताद हैं, हम तो ये कहते हैं कि अगर ये पूछ ले हमसे कि किस बात का गम है तो फिर किस बात का गम है। अगर ये पूछ रहे हमसे तो हमें भी कोई स्टेक होल्डर्स पे रखें। लास्ट 3 जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उनमें से वन ऑफ द मिनिस्ट्रीज़ एजुकेशन।
تو اگر آپ کام کر رہے ہیں تو ہم استادوں میں بڑے اچھے اچھے اور رسپیکٹیبل گریسفل لوگ موجود ہیں، ہم میں سے بھی کوئی لے لیں، کو ہمیں بھی اسٹیک ہولڈر رکھ لیں. اور اگر کرونا کا اتنا لمبا چلنا ہی ہے تو چلتا رہے سر. اس کا یہ علاج تو نہیں کہ آپ ہر شے کو بند ہی کرتے چلے جائیں. بند کرنا علاج نہیں ہے، یہ کوئی سولوشن نہیں ہے اس کا. اس ایشو میں کیا ہے کہ ہم جتنا اچھا بچوں کو ٹریننگ دے سکتے ہیں کرونا کے SOPs پہ، ہمارے علاوہ کوئی بھی اتنی اچھی ٹریننگ نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ باقاعدہ ادارے بنے ہوئے ہیں. تو الٹیمیٹم نہیں، ریکویسٹ ہے ان سے کہ تعلیم جو ہے ٹاپ 1 میں ہونا چاہیے. اسی جگہ پہ بلکہ وہ روڈ تھا جہاں ہم لیپ ٹاپ لے کے پیچھے بیٹھے ہوتے تھے، دھرنے میں بیٹھے ہوتے تھے، اور خان صاحب جو ہے بجٹ کی باتیں کرتے تھے اور تعلیم کو ٹاپ 1، اور ہم اسی میں آگے کہ یہ تعلیم کو ٹاپ 1 پہ رکھیں گے، اور ہم پیچھے بیٹھے لیپ ٹاپ پہ ورکنگ بھی کر رہے ہوتے تھے. تو ہم ان سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں، درخواست ہے کہ سر جی اپنے اس کول پہ رہیں. اب تو رہ بھی 2 سال گئے ہیں، ہم نے بھی لوگوں کو آگے منہ دکھانا ہے. تو آپ اس کو ٹاپ 1 پہ بے شک نہ لائیں، لیکن کوئی اہمیت تو دے دیں کہیں پہ. تو اس کو رکھیں. سال سے پورا یہ دوسرا سال، سیکنڈ ایئر ہیز بین اسٹارٹڈ سر، کہ یہ رکا ہوا ہے. تو اس طرح تو کام نہیں چلے گا کہ ایجوکیشن 2 کروڑ بچہ آپ نے یہاں اعلان کیا تھا، اب تو وہ 2.5 کروڑ سے اوپر چلا گیا جو اسکولوں سے باہر ہے. 10,000 سے زیادہ ٹیچر وہ ہے جنہوں نے یہ ٹریڈ چھوڑ کے، اس پروفیشن کو چھوڑ کے دوسرا پروفیشن شروع کر لیا ہے. 15 لاکھ وہ ٹیچر ہیں جو ان امپلائڈ ہو چکے ہوئے ہیں، اور قریباً ہمارے 15,000 سے زیادہ اسکول بند ہو چکے ہوئے ہیں. ٹیچرز کوئی اور کام کریں تو اٹس ناٹ فیئر سر ود دا ٹیچر اینڈ ود دا ٹیچنگ. تو ڈو سم تھنگ، کوئی اس کا سولوشن نکالیں. یہ بند کر دینا ہر چیز کو سولوشن نہیں ہے. سلیم خان، صوبائی صدر پرائیویٹ ایجوکیشن نیٹ ورک پین خیبر پختونخوا. آج جو دھرنے میں ہم نے شرکت کی، چونکہ یہ بغیر پلاننگ کے غیر قانونی بندش اسکولوں کی بار بار کی جا رہی ہے. اس سے آپ سب سمجھتے ہیں بچوں کا کس طرح پچھلے 1 سال میں برا حال ہوا، کیونکہ ان کے پاس پلاننگ نہیں ہے. ایک باقی ممالک اگر کسی شعبے کو بند کرتے تو بیک پہ تھنک ٹینک بیٹھ کے اس کے لیے کوئی پلاننگ وہ واضح کرتے ہیں، تاکہ اتنا عرصہ ہم لاک ڈاؤن کریں گے اور اس کے بعد کیا ہوگا. تو افسوس کی بات کہ یہاں پہ کسی قسم کی کوئی پلاننگ نہیں ہے. ایجوکیشن گورنمنٹ کی بنیادی ذمہ داری وہ فراہم کرے، اور پرائیویٹ سیکٹر کا ان کو شکر گزار ہونا چاہیے کہ وہ ان کا کام کر رہے ہیں. وہ جائز کے یہ اپنے اداروں کو نہیں سنبھال سکتے، ان بچوں کو جو بھی اسکول سے باہر جا رہے ہیں ان کے لیے ان کے پاس کیا لائے عمل ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. لہٰذا ہمارا مطالبہ ہے کہ یہ اس پالیسی میں اسٹیک ہولڈر کو بٹھائیں اور وہاں پہ باہمی مشاورت کے ساتھ جو ملکی مفاد میں پالیسی ہے وہ بنائیں. اچھا، یہ جو دھرنے کا جو ایک کنسیپٹ تھا نا، کہ جو بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اسکول کھولیں، اسکول کھولنے کے پیچھے جو منطق ہے، جو حالات ہیں، جو واقعات ہیں، جو آج اتنا مجبور کر کے یہاں تک لے آئے کہ کیوں اسکول کھولیں، میں اس کے متعلق تھوڑا سا بتانا چاہوں گا. کہ دیکھیں جی، گورنمنٹ آف پاکستان کی تینوں ویو میں ایک پالیسی رہی کہ جو ہی ایک لہر آئی کرونا کی، تو اس میں یہ کیا گیا کہ سب سے پہلے اسکول بند کیے جائیں. جو تعلیمی ادارے ہیں، چاہے وہ یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، اور گورنمنٹ کی منطق بڑی ویلڈ ہے. وہ یہ کہتی ہے کہ جی جو تعلیمی معاملات ہیں جب وہ چل رہے ہوتے ہیں تو ملک میں زیادہ ہلچل مچتی ہے. اس کی وجہ سے تقریباً 35% to 45% تعلیمی معاملات کی وجہ سے ایک رش بنتا ہے. تو اس لیے لہٰذا جو ہی ایک لہر آئی تو انہوں نے تعلیمی معاملات کو روک دیا، تاکہ تھوڑا سا پریشر جو ہے سڑکوں پر، بازاروں میں اور راستوں میں وہ رک جائے. بالکل ویلڈ ہے جی. اگر حکومتی اس چیز کو مان لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں جو سب سے زیادہ لوگوں کا روزگار منسلک ہے وہ اسی شعبے کے ساتھ ہے، تعلیمی شعبے کے ساتھ. اچھا، یہ مطلب تو نکل آیا حکومت کے اس دعوے کے ساتھ. اور اگر اب اسے آگے چلتے ہیں ہم کہ اگر سب سے زیادہ لوگ منسلک اس تعلیمی معاملات کے ساتھ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس اداروں کو بند کرنے سے سب سے زیادہ جو بے روزگاری پھیلے گی وہ اسے بند کرنے کی وجہ سے پھیلے گی. تو اس مقصد کی وجہ سے کہ سب سے زیادہ جو لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں وہ تعلیمی ادارے بند ہونے کی وجہ سے ہو رہے ہیں، جن کے بارے میں حکومت کی کوئی پالیسی نہیں ہے، اس لیے یہ ہم لوگ آج باہر آئے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ باقی سرگرمیاں جس طرح سے جاری ہے اسی طرح تعلیمی اداروں کے حوالے سے بھی اقدامات اٹھائے اور تعلیمی اداروں کو جلد از جلد کھول دے. اور اساتذہ کرام ہی وہی لوگ ہیں جو طلباء کو SOPs کے حوالے سے گائیڈ کر سکتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ذیشان یوسف زئی، چینل 51، اسلام آباد.